मसीह यसू के जलाली और खूबसूरत नाम में आप तमाम अजीजों की सलामती हो। खुदा का खादिम होते हुए मैं आपको लैम्प ऑफ पीस चर्च, अपनी पूरी फैमिली, पूरी कलीसिया को 2025 का ये मुबारक साल जो है मुबारक कहता हूं और आपके लिए दुआ गो हूं कि खुदावन आपको हर तरह की रूहानी, जिस्मानी, दुनीवी, आसमानी हर तरह की बरकत से मामूर करे। सेहत, सलामती, कुव्वत से तमाम तर जिंदगी के आयाम में आप खुदावन में बढ़ते जाएं, उसकी बरकतों, उसकी रहमतों, उसकी शफकतों में बढ़ते जाएं। हैप्पी न्यू ईयर टू यू ऑल। मे गॉड ब्लेस यू ऑल। सो मेरे अजीजों, 2025 का जब हम आगाज कर रहे हैं, रात हमने शुक्रगुजारी करते हुए, खुदावंद की तमजीद करते हुए हमने 2025 में कदम रखा। मेरे साथ जल्दी से आप फिलिपियों की कलीसिया के नाम लिखा गया पौलुस रसूल का खत और उसका 4 बाब 10वीं से आप उसकी 12वीं आयत को मेरे साथ तलावत करें। और खुदावन के कलाम में लिखा है, मैं खुदावन में बहुत खुश हूं कि अब इतनी मुद्दत के बाद तुम्हारा ख्याल मेरे लिए सरसब्ज हुआ। बेशक तुम्हें पहले भी इसका ख्याल था, मगर मौका ना मिला। यह नहीं कि मैं मोहताजी के लिहाज से कहता हूं, क्योंकि मैंने ये सीखा है कि जिस हालत में हूं उसी पर राजी रहूं। क्योंकि मैं, आगे लिखा है, मैं पस्त होना भी जानता हूं और बढ़ना भी जानता हूं। हर एक बात और सब हालतों में मैंने शेर होना, भूखा रहना और बढ़ना, घटना सीखा है। कलाम खुदा की तलावत पाक के वसीला से हम भी कनात का वो पैगाम जो पौलुस रसूल दे रहा है उसे सीखें और अपनाएं। सब कहे आमीन। मेरे अजीजों, खुदा इन दिनों में मुझे सिखाता रहा है, रूह कुद्स मुझे सिखाता रहा है कि कैसे मैं अपनी जिंदगी में कनात कर पाऊं। क्या कर पाऊं? कनात क्या है? कनात जो है, अगर हम इसे डिफाइन करें तो इसका मतलब है कि जितना कुछ हमारे पास हो, जो कुछ हमारे पास हो, हम उसी में राजी और खुश रहें। 2025 मुझे खुदा सिखा रहा है, आपको सिखा रहा है। देखिए, पौलुस रसूल की मार्फत हमें खुदा सिखा रहा है कि खुदा का बंदा कह रहा है, मैं पस्त होना भी जानता हूं और बढ़ना भी जानता हूं। हर एक बात और सब हालतों में मैंने शेर होना, भूखा रहना और बढ़ना, घटना सीखा है। खुदा का कलाम मुझे और आपको ऐसी ही सब हालतों में रहने की तलकीन कर रहा है। आप अक्सर कहीं कम पड़ जाए तो क्या हो जाते हैं? परेशान हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? 2025 के आगाज में 1 दिसंबर न्यू ईयर की इस इबादत में आज हमने सीखना है और अपनी जिंदगी में जब तक अब जीते रहना है, इस बात को लेके जाना है कि वो कह रहा है कि जिस हालत में हूं उसी पर राजी रहूं। हमें भी जिस हालत में है, मैं थोड़े में हूं या मैं बहुत में हूं, मुझे सब हालतों में शेर होना सीखना है। ये फिक्रें, ये परेशानियां, ये बीमारियां, ये कमजोरियां,
یہ مایوسیاں ہمیں دبوچ لیتی ہیں جب ہم جس حالت میں ہوتے ہیں اس میں مطمئن نہیں ہوتے. اور آپ کو پتا ہے روح کا پھل اطمینان ہے, اور یسوع مسیح تو جاتے ہوئے اپنا اطمینان دے کر گئے ہیں, اسی پھر بھی غیر مطمئن رہنے. چیلنجز, مشکلات زندگی کا حصہ ہیں. کسی نے خوب کہا کہ پرابلمز آر دا پارٹ آف لائف اینڈ ڈیلنگ ود از این آرٹ آف لائف. مشکلات زندگی کا حصہ ہے اور ان سے نپٹنا زندگی کا ہنر ہے, فن ہے. آج خدا کا کلام اس صبح نیو ایئر کی عبادت میں مشکلات تو کس کو نہیں ہے, کون ہے جس کی زندگی ہے جس میں چیلنجز نہیں ہے. روحانی زندگی ہے تو ابلیس کی طرف سے دعائیا زندگی کو گھٹانے کے چیلنجز ہیں, مشکلات ہیں. روزہ داری ہے, ریاضت عبادت ہے تو ابلیس کو تو آگ لگتی ہے. وہ تو آپ کی عبادت, ریاضت, کلام کی تلاوت, بائبل سٹڈی, چرچ اٹینڈنس کو روک نہیں چاہتا. آپ پرستش کرنے والے ہیں تو پرستش میں بھی رکاوٹیں وہ پیدا کرنا چاہتا ہے. میں خادم ہوں, مجھے بھی خدمت میں درپیش مسائل اس کی طرف سے ہیں, وہ گرانا چاہتا ہے. لیکن خدا کا کلام سکھا رہا ہے کہ جس حالت میں ہوں اس پر راضی رہوں, اور پھر ہر ایک بات میں کیا ہوں, پست ہونا بھی جانتا ہوں اور بڑھنا بھی جانتا ہوں, اور ہر ایک بات اور سب حالتوں میں نے سیر ہونا, بھوکا رہنا اور بڑھنا اور گھٹنا سیکھا ہے. ہمیں خدا کا کلام کنٹینٹمنٹ سکھا رہا ہے, قناعت سکھا رہا ہے. میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ مقدس پالوس رسول فلپیوں کی کلیسیا کو جب یہ لکھ رہے ہیں تو اس کی ہیڈنگ دیکھیے ذرا. ہیڈنگ کیا ہے؟ امداد کے لیے شکریہ. آپ کو کانٹیکسٹ نہیں پتا نا, میں بتاتا ہوں کہ کون سی امداد کے لیے وہ فلپی کی کلیسیا کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. غالباً وہ جیل میں تھے. کہاں تھے؟ کہاں تھے وہ؟ غالباً رومی سلطنت کے بادشاہ نیرو کی حکمرانی میں وہ جیل خانہ میں, قید خانہ میں بند تھے. اور فلپی کی کلیسیا 10ویں آیت میں ذرا دیکھیے, سمجھیے کہ ان کے لیے کچھ مدد کا سامان, کچھ ہدیہ بھیجتی ہے, انہیں یاد کرتی ہے. تو خدا کا بندہ کہتا ہے میں خداوند میں بہت خوش ہوں. ہاللیلویہ. خادموں کو خوشی ملتی ہے جب آپ پیار دکھاتے ہیں, اور پھر یقیناً خدا کے خادم کی خوشی کے ساتھ خدا بھی خوش ہوتا ہے. مطلب ہم جو کچھ کرتے ہیں, ابھی تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے, وہ کرتے تو خدا کے لیے ہیں, لیکن خادم خوش ہوا. وہ کہہ رہا ہے کہ میں خداوند میں بہت خوش ہوں کہ اب اتنی مدت کے بعد, بڑی دیر کے بعد تمہارا خیال میرے لیے سرسبز ہوا, یعنی تمہیں میری یاد آئی, سرسبز ہوا. اور آگے بے شک تمہیں پہلے بھی اس کا خیال تھا مگر موقع. اب جیل خانہ میں, قید خانہ میں خدا کے خادم مقدس پالوس رسول کی خدمت وہ کر رہے ہیں, کچھ نذرانہ, کچھ ہدیہ بھیج رہے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں میں بہت خوش ہوں. لیکن پھر بھی وہ کہتے ہیں کہ یہ نہیں کہ میں محتاجی کے لحاظ سے کہتا ہوں. خدا کا خادم اس روپے پیسے کا محتاج نہیں ہے کہ خدا تو اس کے لیے اس کی ضرورت کیا کرے گا, کہیں نہ کہیں سے پورا کرے گا. لیکن ہاں, کلیسیا جو محبت دکھاتی ہے وہ کہتا ہے کہ میں خوش ہوں, یہ نہیں کہ میں محتاجی کے لحاظ سے کہتا ہوں, کیونکہ خدا اپنے لوگوں کی حاجتیں پوری کرتا ہے. آپ یاد کیجئے اپنے لوگوں کی حاجت کیسے پوری کرتا ہے. بیابان میں خدا کی کلیسیا اسرائیل کیا کر رہی تھی؟ وہ مصر کی ہانڈیوں کو یاد کر رہی تھی. لیکن خدا نے من برسایا,
ऐसा मन, ऐसा खाना जो जमीन पे कभी देखा ही नहीं गया। और आज भी दुनिया के अध्ययन में भी ये मौजज़ा, खुदा का मौजज़ा, ये खुदा का फजल आज भी लोग याद करते हैं कि मन बरसा था। किसी और कौम लिखी था, किसी खुदा ने? सिर्फ एक खुदा ने, यहोवा ने अपने लोगों के लिए बियाबान में भी मन फिर भेजा और मन बरसाया। और यहां पे भी वो कह रहा है मैं ਤੁਹਾਡਾ मोहताज नहीं हाँ, लेकिन ਤੁਹਾਡੇ मदद करन ते मैं खुश हाँ। क्योंकि वो जानता है कि खुदा तो बियाबान में कलीसिया को क्या देता है। फिर क्या हुआ, वो मिस्र की हांडियां गोश्त याद करते थे, खुदा ने बटेरे भेजे। आमीन। खुदा बड़ा गयूर है, वो अपने लोगों को तन्हा नहीं छोड़ता, वो गिरने नहीं देता, वो भूखा रहने वो शेर करता है, वो आसूदा करता है, बल्कि अपने महबूब को तो वो नींद ही में आसूदा कर लेता है। मेरे अजीजों तवज्जो दीजिए, आगे भी देखिए। खुदा मौजज़ात का सरचश्मा है, मंबा है। क्या हुआ था? एलिया जैसा अजीम खादिम दुआ करता है तो बारिश नहीं होती, दुआ करता है तो बारिश होती है, दुआ करता है तो आसमान से आग बरसती है। इतना खुदा का करीबी बंदा है, बरकत वाला बंदा है, कुव्वत से भरा बंदा है, खुदा का रूह उसके साथ है। तो क्या हुआ, जब वो भागा हुआ था, छिप रहा था, और नाले पर कवे भी आकर उसे गोश्त देते रहे। खुदा कवों के जरिए अपने बंदा को क्या देता रहा? गोश्त और रोटी खाना देता रहा। कवे तो खुद खाते हैं, खुदा ने मौजज़ा किया, अजीब काम किया। वो जो गोश्त के शौकीन कवे हैं, परिंदे हैं, उनके वसीला से अपने बंदा को सैर किया। और फिर खुदा यही नहीं, बड़े बड़े काम करता रहा है। जब उसका बेटा खुद जिस्मानी हालत में, बशरी हालत में, बियाबान में 40 दिन और 40 रात भूखा था, तो क्या हुआ? लिखा है अबलीस ने तो आके कहा इन पत्थरों से कह के, लेकिन उसने अबलीस की बात नहीं मानी, बल्कि कहा कि खुदा का कलाम ये कहता है कि इंसान सिर्फ रोटी से जीता ना रहेगा, बल्कि हर एक कुछ बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। तो क्या हुआ? आखिर पे लिखा है कि फरिश्ते आए और उसकी क्या करते रहे? उसकी खिदमत करते रहे। मेरे अजीजों, खुदा अपने खादमों को आसूदा करता है। आप भी खुदा के खादिम हैं, आप भी बुलाए हुए हैं, आप भी चुनिंदा हैं, आप भी बरगुजीदा हैं। आप ये बुलावा महसूस कीजिए, आप ये अपने अंदर ईमान की कुव्वत रखिए। खुदा आपको सब हालतों में सैर करेगा। सब कहे हालात कैसे भी हो। ये 2025 है ना, इसमें भी प्रॉब्लम्स, चैलेंजेस, अप्स एंड डाउन्स, घरेलू जिंदगी हो, माशरती जिंदगी हो, कारोबारी जिंदगी हो, खिदमत वाली जिंदगी हो, इसमें मुश्किलात आ सकती हैं, आती रहती है। अरे कैसी भी सिचुएशन में है, आपको क्या रहना है? मुतमईन रहना है, इत्मीनान करना है, आपको कनात करना है। मेरे अजीजों, याद रखिएगा कि हकीकी खुशी की बुनियाद कनात है। थोड़ी जी आ जाए, मुश्किल आ जाए तो झुंझला जाने है ना, परेशान हो जाने है ना, तो सारी जी खुशी है ना वो डुब जाती जे। ऐसा होता है ना, जैसे ही थोड़ी सी प्रॉब्लम आई, झुंझलाहट का शिकार हो जाए, बेचैनी परेशानी का शिकार हो जाए, तो वो जो रूहानी हकीकी खुशी है वो छिन जाती है। तो क्या आप समझ रहे हैं? कनात करेंगे, मुकद्दस पालूस की तरह कहेंगे मैंने पस्त होना भी सीखा है, बढ़ना भी सीखा है, घटना भी सीखा है, भूखा रह, कनात करेंगे तो ट्रू हैप्पीनेस पाएंगे। बिकॉज कंटेंटमेंट इज द फाउंडेशन ऑफ ट्रू हैप्पीनेस। और मैं इसके बारे में जब पढ़ रहा था तो किसी ने खूब कहा है, तो जो दीजिएगा, उसने कहा सेहत सबसे बड़ा तोहफा है, सेहत सबसे बड़ा और कनात सबसे बड़ी दौलत है। सेहत सबसे बड़ा, सेहत सबसे बड़ा, कनात सबसे बड़ी दौलत है। भाई दौलत भी हो और बंदा मुतमईन ना हो तो फिर उस दौलत का की फायदा?
تو یہی ہے کہ خدا کا بندہ کہہ رہا ہے کہ میں تو کیا کروں گا، جس حالت میں بھی ہوں اس پر راضی رہوں گا۔ ہاللیلویہ، سمجھ رہے ہیں؟ 2025 میں عہد کرنا ہے کہ ہم نے جھنجھلانا نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا، گھبرانا نہیں ہے۔ ہاں، ہم نے خدا پر توکل کرنا ہے، ایمان کے بانی کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہنا ہے، اور ہر حالت میں ہم نے قناعت کو اپنانا ہے۔ میرے عزیزوں، میں اس کو پڑھ رہا تھا، جو چین و سکون کی فصل ہے اس کو اسی وقت زیادہ حاصل کیا جاتا ہے جب قناعت کا بیج بویا جائے۔ آپ کی زندگی میں سکون کی فصل وڈی آئے گی۔ بیویاں جھنجھلانے لگتی ہیں نا، خاوند تھوڑا گھٹ دین لگ پے تھے، کیوں؟ قناعت نہیں ہے، خرچے نہیں پورے ہو رہی تو لڑن لگ پہ ہیں۔ اچھا، یا پھر خاوند لڑنے لگ پڑتے تھے، کچھ ایسا ہی ہے، کیوں؟ اور پھر چین سکون گھر کا کیا ہو جاتا ہے؟ ہوتا ہے کہ نہیں؟ غربت افلاس آ جائے، پیسے میں کمی آ جائے تو قناعت ختم ہو جاتی، روٹی تھوڑی گھٹ ملنے لگ پے، کھانا پینا فروٹ گھٹ آن لگ پے، وغیرہ وغیرہ۔ میں مثالیں دینا چاہ رہا ہوں، آپ سمجھ رہے ہیں۔ گھر میں اکثر جھگڑے روپے پیسے کی وجہ سے، کھانے پینے کی وجہ سے ہو جاتے ہیں۔ یاد رکھیے، آپ کے گھر میں امن و سکون کی آپ بڑی فصل کاٹیں گے اگر بیویاں بھی قناعت کریں، اگر خاوند بھی قناعت کریں۔ 2025 میں آج خدا مجھے اور آپ کو سکھا رہا ہے، کیا سکھا رہا ہے؟ کہ جس حالت میں ہوں اس پر راضی رہوں، راضی رہنا سیکھنا ہے۔ اور میرے عزیزو، کلام میں سے اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو قناعت کی بڑی پالوس رسول نے اہمیت بیان کی ہے۔ پہلا تموتھیوس نکالیے، 6 باب نکالیے، اور اس کی 6، 7 اور 8 3 آیات کو پڑھ لیتے ہیں۔ کیا لکھا ہے؟ ہاں، دینداری، آپ سب دیندار ہیں نا، دین پہ ایماندار ہیں، دین پہ ایمان پہ قائم ہے، تو لکھا ہے ہاں دینداری قناعت کے ساتھ بڑے نفع کا ذریعہ ہے۔ آپ ایماندار بیٹے بیٹیاں ہیں، آپ ایماندار بھائی ہیں، بیٹے ہیں، تو لکھا ہے ہاں دینداری، آپ کی دینداری قناعت کے ساتھ بڑے نفع کا ذریعہ ہے۔ اگر آپ کیا نہیں کرتے، آپ ایماندار ہیں، دیندار ہیں، کلام کو پڑھتے ہیں، یسوع پہ ایمان رکھتے ہیں، اور قناعت آپ کی زندگی میں نہیں ہے، کار تھوڑی روٹی گھٹ پکی، پیسے کار گھٹ آئے تو لڑن لگ پے، تو پھر کیا ہے؟ نفع نہیں ہے، نقصان ہی نقصان ہے۔ آپ اور میں قناعت کریں گے تو لکھا ہے کہ دینداری قناعت کے ساتھ بڑے نفع کا ذریعہ ہے۔ اور آگے ذرا دیکھیے گا، دنیا کی خوبصورت کی تصویر کشی ہے، وہ کی گئی ہے کیونکہ نہ ہم دنیا میں کچھ لائے اور نہ کچھ اس میں سے لے جا سکتے ہیں۔ لو جی، کیڑا بندہ ہے وہ نوٹ لے کے آندا ہے، کیڑا بندہ دولت لے کے آتا ہے، اور کون سا بندہ ہے جو دولت واپس دنیا کے فانی ہونے کو؟ خدا کے بندہ نے خوب تصویر کشی کی ہے، نہ ہم دنیا میں کچھ لائے اور نہ کچھ اس میں سے لے جا سکتے ہیں۔ آخری آیت پڑھیں گے، پس اگر ہمارے پاس کھانے پہننے کو ہے، جتنا بھی ہے، اگر ہمارے پاس کھانے پہننے کو ہے، ارے جتنا بھی ہے، تو اسی پر کیا قناعت کرے۔ اسی کی کرن لگنے ہیں بھئی، فساد برپا کر دئی دا، لڑائی جھگڑا برپا کر دئی دا، خاوند نو الزام دینا شروع کر دی دا، یا پھر بعض اوقات خاوند بیوی نو، بھئی دونوں طرح ہو سکتا ہے، کیونکہ کچھ بیویاں بھی جو ہے وہ ورکنگ وومن ہیں، وہ ارننگ کرتی ہیں، جابز کرتی ہیں، تو خاوند ان سے جھگڑا کرتے ہیں، مار کٹائی بھی کر جاندے ہیں اس بات پہ، وہ بیچاری محنت کر رہی ہے بچوں کے لیے، گھر کے لیے۔ خدا کا کلام کہہ رہا ہے دینداری کے ساتھ قناعت بھی ہو تو بڑا نفع ملتا ہے۔ ہم ایماندار ہیں، ایماندار ہیں، یسوع کے پیروکار ہیں، اس کے پرستار ہیں، لیکن کیا نہیں ہے؟ قناعت نہیں کر دے، جو کچھ ہے ان دے مطمئن نہیں رہندے، راضی نہیں رہتے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم دیندار نفع میں نہیں ہیں، گھاٹے میں ہی ہیں۔ میرے عزیزو،
इस बात को समझना बहुत जरूरी है। तवज्जो दीजिएगा, कनात का मतलब यह नहीं है कि मेरे पास सब कुछ है, मेरे को सब कुछ है तो मैं मुतमईन है। ना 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 ना, कनात का यह मतलब नहीं है कि मेरे पास सब कुछ है तो मैं मुतमईन हूं। कनात का मतलब है कि मेरे पास जितना भी है मैं उसमें मुतमईन हूं। समझ आ रही है? 2025 जिंदगियां खुशहाल करनियां जे, दीनदारी ना भरियां ते नफे वालियां करनियां जे, कनात करना शुरू कर दो, मुतमईन रहना शुरू कर दो, इत्मीनान करना शुरू कर दो। हाँ, कैसे हो सकता है? मैंने इसको सीखा कि 3 तरीके हैं जिनसे ऐसा हो सकता है। पहला तरीका है लेट गो। क्या कर दो? लेट गो। पहला तरीका क्या है? लेट गो। क्या कर दो? लेट गो। लेट गो का मतलब है जाने दो, माफ कर दो। क्योंकि बंदे भी आपको तंग कर सकते हैं ना, इंसान भी आपको तंग कर सकते हैं ना, हालात भी आपको तंग कर सकते हैं ना, इब्लीस भी आपको तंग कर सकता है ना। अरे जैसी भी हालत है उसमें क्या कर दो? लेट गो। सबसे पहला काम क्या करना शुरू कर दें? लेट गो। हालात जैसे भी हैं, लेट गो, लेट गो, जाने दीजिए, माफ कर दीजिए। क्या कर दीजिए? दूसरा तरीका है लिसन टू गॉड। लेट गो के बाद क्या? लिसन टू गॉड। खुदा की सुनिए, खुदा इसके बारे में क्या कहता है। कलाम पढ़ लिया करें, कलाम देख लिया करें कि कलाम इस सूरत हाल के बारे में क्या कहता है, कलाम इसके बारे में क्या कहता है। यह देखा करें, सुना करें खुदा की आवाज को। हाँ, ये ना समझिए खुदा आसमान से डायरेक्ट ही रोज बोलता है, वो अपने कलाम के वसीला से रोज बोलता है। हाँ, वो बात करता है क्योंकि कलाम में लिखा है खुदा एक बार नहीं बल्कि 2 बार बोलता है। वो बोल सकता है, वो कलाम के जरिया, खादमों के जरिया, और हाँ, वो आसमान से डायरेक्ट भी आपसे बात कर सकता है, वो करता है। लेकिन ये ना समझे रोज ही खुदा ऐसे बात करे। अब्राहम इतना बड़ा ईमानदार, सिर्फ 10 बार खुदा ने उससे बात की। कितनी बार? 10 बार खुदा उस पर जाहिर हुआ। लेकिन हां, कभी फरिश्ते की सूरत में, कभी आदमियों की सूरत में। खुदा के अपने तरीके हैं। जरूरी नहीं है वो झाड़ी में से होके, पहाड़ में से होके आपसे बात करे। खुदा को मौका दीजिए, उसकी सुनिए। किसी ने आपको रंजीदा किया है तो लेट गो, लेट गो, लेट गो। पहली बात यही है, लेट गो। और दूसरी बात, लिसन टू गॉड, लिसन टू। आप ही ना कर दे रहे हो, अच्छा मैं ते थे आया करांगा। खुदा के कलाम में तो देखो क्या लिखा है, खुदा का कलाम क्या इसके बारे में कहता है। फिर लिसन टू गॉड के बाद आखिरी काम, लेट गॉड। खुदा को करने दो, आप ही ना करिए। क्या करना है? लेट गॉड, खुदा को करने दीजिए। हां, खुदा आपको हर तरह के हालात में संभाल लेगा। तब ही फिर आप ऐसा कह पाएंगे कि आप कह पाएंगे कि जिस हालत में हूं उस पर राजी रहूं। मैं पस्त होना भी जानता हूं और बढ़ना भी जानता हूं। हर एक बात और सब हालतों में मैंने शेर होना, भूखा रहना और बढ़ना घटना। 3 काम करना शुरू कर दीजिए। लेट गो, जाने दीजिए, जो जाता है जाने दीजिए, माफ कर दीजिए। कहिए जा, खुदा तेरा भला करे, खुदा तुझे माफ करे, खुदा तुझे बरकत दे। दूसरी बात, खुदा की सुनना शुरू कर दीजिए, खुदा की सुनना शुरू कर दीजिए। लिसन टू गॉड, खुदा के कलाम को पढ़ना शुरू कर दीजिए। और तीसरी बात, लेट गॉड, खुदा को करने दीजिए। आप ही ना करने लग पवो कि अच्छा हुण मैं ते दिन आ करके छटागा। सिचुएशन कैसी भी हो, अगर आप ये 3 काम करना शुरू कर देंगे तो पता क्या, खुदा की तरफ से मफूकुल फितरत तोहफा कनात आपको मिलता जाएगा। फिर आप पालूस की तरफ ये कह पाएंगे कि मैं तो जिस हालत में हूं उस पर राजी रहूं। मेरे अजीजों, ये खुदा की तरफ से सुपर नेचुरल पावर मिलती है, और ये मुझे और आपको तभी मिलनी है ये 3 काम करें। मुझे भी कब मिलनी है? जब मैं क्या करूं? लेट गो, लिसन टू गॉड एंड लेट गॉड।
خدا کو کرنے دیجئے. خدا 2025 میں 4 خادموں کی زندگی پہ بھی اگر غور کریں تو آپ کو یہی سکھائے گا. ویسے تو پوری کلام کی باتیں بھری ہیں, ان 4 کا نام جے سے شروع ہوتا ہے. میں جلدی جلدی وائنڈ اپ کروں گا, میرے پاس بہت کچھ ہے. 4 کا نام جے سے شروع ہوتا ہے. پہلا جیکب, یعقوب. یعقوب کی زندگی میں جو کچھ آیا اس نے کیا لیٹ گو, لسن ٹو گاڈ اینڈ لیٹ گاڈ. یعقوب جو پیدائش کی کتاب جنہوں نے پڑھی ہوئی ہے انہوں نے دیکھا ہوگا, انہوں نے پڑھا ہوگا, انہوں نے سیکھا ہوگا. اس کے کردار میں یہ تینوں باتیں نظر آتی ہیں. پھر اس کا بیٹا یوسف, جسے بھائیوں نے حسد کی وجہ سے کیا کر دیا تھا, کنویں میں پھینکا, پھر بیچ دیا, اور ہاں وہ جیل خانوں میں بھی رہا. خدا نے اسے وزیر اعظم بنایا. کیسے؟ اس نے بھی غور کر کے دیکھیے گا, اس کا نام بھی جے سے شروع ہوتا ہے. جیکب سیم ہے, جوزف سیم ہے, اس نے بھی لیٹ گو, بھائیوں کو معاف کیا. پھر لسن ٹو گاڈ, خدا کی سنی, اور پھر لیٹ گاڈ, جیل پہ آ رہا, اچھا خدا ہی کرے گا. اور خدا نے کیا کیا, اسے جیل خانہ سے نکالا اور پھر ملک کا وزیر اعظم بنا دیا. ویسے باتیں میں نے کہا نا ختم نہیں ہونے والی میرے پاس خدا کے فضل سے. لیکن ایک اور جے تھا, جوب, ایوب. ایوب نبی کو دیکھیے جس کے بارے میں خدا نے کہا کہ وہ بدی سے دور رہتا, خدا سے ڈرتا, راست باز اور کامل شخص ہے. اس نے بھی کیا کیا, حالات جیسے بھی آئے, چھن گیا سب کچھ, بیمار ہو گیا, بیوی کہتی ہے کیا تو اب بھی خدا کی تکفیر نہیں کرے گا اور مر جائے گا. اس نے کہا تو نادان, اور تو کسی بات کرتی ہے, ہم خدا کے ہاتھ سے سکھ پائیں دکھ نہ پائیں. اس نے بھی کیا, جوب نے, ایوب نے, لیٹ گو, لسن ٹو گاڈ اینڈ لیٹ گاڈ. اس نے بھی یہ 3 کام کیے, اور خدا نے کیا کیا, اتنے ہی بچے دوبارہ دیے, اور بھیڑ بکریاں اونٹ بیل دگنے دے دیے. خدا کے کاموں کو دیکھیے, خدا عظیم ہے. آپ کی زندگی میں بھی ایسی ہی بڑی بڑی چیزیں وہ کرنا اور لانا چاہتا ہے, لیکن 3 کام کرنے پڑیں گے. لیٹ گو, let go, listen to God, listen to God and let God. خدا کو کرنے دیجئے. اور آخری جے, میں نے کہا نا ختم نہیں ہو سکتا, لیکن میں سم اپ کرنا چاہ رہا ہوں. آخری جے, جیسس کرائسٹ, یسوع مسیح, ہمارا منجی خداوند, اس جگت کا منجی خداوند, جو پورے جہان کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے. دنیا نے کیا کیا, سردار کاہنوں فقی فریسیوں نے کیا کیا, ارے اپنے ہی شاگرد یہودا نے کیا کیا. ارے خداوند یسوع مسیح کے کردار میں بھی یہی ہے کہ لیٹ گو, لسن ٹو گاڈ اینڈ لیٹ گاڈ. اپنا لیجئے, اور خداوند آپ کو یقیناً 2025 میں تمانت اور قناعت کے وسیلہ سے بڑی برکت دینے والا ہے. اپنی زندگی میں 3 چیزیں اپنا لیجئے, کلام کو بسا لیجئے, کیونکہ کلام میں ہی لکھا ہے کہ کلام کو دلوں میں کثرت سے بسنے دو. کلام بسے گا تے کارانہ بھی بسے گا. ہاللیلویا. تے کلام بسے گا تے کرانہ بسے گا, تے کرانے دے جی بھی ہسن گے. لیکن اگر کلام زندگی میں نہیں ہے, خدا زندگی میں نہیں ہے, تو دکھا نہ پری زندگی چسی روندے رہاں گے. بلکہ لکھا ہے کہ جب ابن آدم اپنے جلال میں آئے گا تو قومیں, لوگ اسے دیکھیں گے, اور جتنے کیا ہے اس کی آواز نہیں سنیں گے وہ تو روئیں گے, چھاتی پیٹیں گے. ہمیں ایسے نہیں بننا, ہمیں تو اڑ کر اس کا 2025 سے آئندہ زندگی جتنی بھی ہے جینا ہے تو یسوع کے لیے, مرنا ہے تو یسوع کے لیے, کیونکہ ہمیں ہر طرح سے فلیکسیبل رویہ رکھنا ہے, فلیکسیبل رویہ رکھنا ہے. اور فلیکسیبلٹی یہی ہے, روحانی فلیکسیبلٹی یہی ہے کہ جس بھی حالت میں ہے اس پر راضی رہنا ہے. ہاں پست ہونا بھی جاننا ہے اور بڑھنا بھی جاننا ہے, اور سب حالتوں میں سیر ہونا, بھوکا رہنا, بڑھنا اور گھٹنا سیکھنا ہے. خداوند آپ کو برکت دے. بولو بولو یسوع مسیح کے نام کی.